بہت سے درخت دیکھے ہیں جو مختلف قسم کے فروٹ لگتے ہیں ان پر. ایک پہلا درخت دیکھا ہے جس پر رسیاں لگ رہی ہیں. دیکھیں نا کیسے یہ اس مول کے اندر سے نکلا ہے اور یہ ابھی رسی بننی شروع ہو گئی ہے. ہو سکتا ہے کہ اس سال کے آخر تک یہاں رسیوں کے گچھے لگیں. اچھا خاصا کاروبار ہو سکتا ہے. یہ امرود کا درخت ہے نا, یہ لگائیں تو یہ 50 سال کے بعد رسے لگنے شروع ہوتے ہیں. امرود بھی تھے, امرود لگے ہوئے تھے, وہ لگے ہیں. یہ رہے امرود. پکے ہوں اس کی یہ سمجھ نہیں ہے کہ رسی کدھروں آئی اس نے بچ. پانی لینا ٹھیک ہوئی گیا نا تو توت پھر مولی گیا. اسے لگے رہے جنوب فروٹ.